اچھا آگے وہ کھڑا ہو گیا, اب اس سے مقابلہ کرے گا ہے نا. اوکے 1 2 3 سٹارٹ. خالی میں سٹارٹ کرو. Yes, we do. کیا شکلا دے کیا لینے شکلا دے. چلو میں جانے میں جا پھر میں سوڑی کرنا یا کیسے چیٹیں گے یار, وہ ویلو پہ نا سائیکل پہ. اب اس میں کون جیتے ہیں؟